حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہر سال قرآن پیش کیا جاتا تھا، پھر جس سال آپ کا وصال ہوا اس میں دو مرتبہ آپ پر قرآن پیش کیا گیا، اور آپ ہر سال رمضان کے 10 دن اعتکاف کیا کرتے تھے، اور جس سال آپ نے وصال فرمایا اس میں 20 دن اعتکاف کیا۔